बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 8 सितंबर है, 2025 है। जो 7 तारीख के बाद जब 8 तारीख शुरू होने वाली थी तो 10 बजे के करीब ज़ायचे में ग्रहण लगा, चांद ग्रहण। और ये जो चांद ग्रहण लगा दोस्तों, ये हमेशा होता है और इसके अंदर जो एक वक्त है सूरज और चांद ग्रहण का, उसका एक कायदा कुलिया हमारे असातिज़ा इकराम ने, हमारे सीनियर्स ने दिया हुआ है, जिन्होंने इस इल्म पे बहुत काम किया कि एक ग्रहण से दूसरे ग्रहण के दरमियान कितना फ़ासला होगा। ये भी मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि दुनिया में ये जो चांद और सूरज ग्रहण है, इसकी हिस्ट्री बहुत पुरानी है। जितनी तकरीबन आप समझिए दुनिया की हिस्ट्री है, उतनी ही ग्रहण की हिस्ट्री भी पुरानी है। ज़ायचे में जब ग्रहण लगते हैं दोस्तों, तो ये मुश्किलात का वक्त लाते हैं और इस ग्रहण के बाद जो है ज़लज़ले वगैरह आने की सिमत में इसके नज़दीक नज़दीक बातें जाती हैं। अब आप जो हमारे एस्ट्रोलॉजी के इससे थोड़ा शगफ रखते हैं, डराने वाली बातें बहुत करते हैं, बहुत ज़्यादा लोगों को डराते हैं। एक बात याद रखें दोस्तों, मैंने पहले भी अर्ज़ किया, अल्लाह ताला की रहमत हर चीज़ से कवी है, बड़ी है, बहुत ताकतवर है। तो अल्लाह से हमेशा रहमत की तवक्का रखनी चाहिए। इस वक्त में इस्तिग़फ़ार पढ़ें और उसके बाद अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की से तौबा करें। और उसके साथ साथ दोस्तों, जो ज़िक्र आप करते हैं वो करते रहें। और ये जो ज़ायचे में ग्रहण लगा दोस्तों, ये बुर्ज हौत में लगा है। अब बुर्ज हौत में चांद ग्रहण हुआ और ज़ुहल भी यहीं है। तो अब ये जो जिस बुर्ज में सितारे हों जितने भी और ग्रहण लगे, उसके असरात उस तारे के माते लोगों पे बहुत ज़्यादा आते हैं। ये जो ज़ुहल है, दुनिया में हर पुरानी चीज़ से ताल्लुक़ रखता है, हिस्ट्री से ताल्लुक़ रखता है। ये जो ज़ुहल बुर्ज हौत में है, तो यहाँ पे ग्रहण का होना, और क्योंकि ज़ुहल बुनियादी तौर पे ज़मीन और ज़रात से भी बड़ा इसका ताल्लुक़ है, और उसके अलावा ज़मीन के ज़ेर ज़मीन जो मादनियात पाई जाती हैं उनका भी इसके साथ बड़ा ताल्लुक़ है। हर सितारे को धातें भी मिली हुई हैं, जो उसके सितारे की धात है वो उसका पता है। इसी तरह उस सितारे का पत्थर है। जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि हमारी कैलकुलेशन में हर बुर्ज और सितारे के हिसाब से जो इसमें आज़म है वो मैंने बताए हुए हैं। तो जो बंदा भी वो इसमें आज़म पढ़ेगा इंशाअल्लाह वो फ़ायदा उठाएगा। और दूसरी बात ये है कि ये जो ग्रहण लगा है बुर्ज हौत वालों के पहले खाने में लगा है। चांद ग्रहण का यहाँ लगना और उसके बाद इनके ज़ायचे के 7वें खाने में दोबारा ग्रहण की सिमत में बातें आना, इस बात की निशानदही है कि आपको बहुत हौसले की और बुर्दबारी की ज़रूरत है। मनफ़ी ख़यालात दिमाग में बहुत पैदा होंगे और ऐसे ख़यालात होंगे कि आप अपने आप को अकेला और बेयारो मददगार समझेंगे। ये याद रखिए कि मदद करने वाली ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है और उसी से मदद मांगनी चाहिए और उसी से बेहतरी की तवक्को रखनी चाहिए। अगर कोई, मैं समझता हूँ कि मुसलमान घबरा जाता है मुश्किलात से, तो उसे चाहिए कि वो अपने ईमान को तजदीद करे और तकड़ा रहे, क्योंकि मुसलमान का काम नहीं है कि वो मुश्किलात से घबराए। ये हमारी मुसलमानों की हिस्ट्री है कि हम मुश्किलात से कभी नहीं घबराते और ना ही घबराना चाहिए। ये मैं इसलिए बात दोस्तों अर्ज़ कर रहा हूँ कि बुर्ज हौत के लोगों के दिमाग में तन्हाई अब आएगी, क्योंकि जज्बाती लोग हैं। खुदा न खास्ता कोई गलत कदम ना उठाएं, क्योंकि इनके ज़ायचे के 7वें खाने में सूरज बैठा हुआ है और सूरत हाल नेगेटिव हो सकती है। बुर्ज हौत की बहुत सारी ख़वातीन, ख़ास तौर पे ये जो बुर्ज हौत की ख़वातीन होती हैं, इन्हें हम कहते हैं बुनियादी तौर पे ये जज्बाती ख़ातून हैं। जज्बात में आके कोई गलत कदम भी उठा सकती हैं और इसमें ज़्यादातर ये अपने आप से इंतकाम लेने की कोशिश करती हैं। इसी दोस्तों ज़ायचे में अगर गौर से इसको पढ़ा जाए पूरी दुनिया के ज़ायचे में, तो इस वक्त ये जो ग्रहण लगा है इसके असरात अमेरिका पे भी आएंगे। उसकी वजह ये है कि जो अमेरिका का बुर्ज है जोज़ा, उनके समझिए कि ऐसे हाल के खानों में ये ग्रहण लगा है, लिहाजा आने वाले वक्त में
صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے بھی مشکلات آئیں گی اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ لوگوں کے لیے بھی مشکلات آئیں گی۔ اور یہ ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ جو سورج ہے اس وقت وہ خاکی برج میں ہے اور اس کے مد مقابل جو برج حوت ہے وہ آبی برج ہے، لہذا پانی اور زمین کے ماہیت رکھنے والی چیزوں میں جسے کہتے ہیں تلاطم آئے گا، چیزیں اوپر نیچے ہوں گی، یہ ذائچہ اس سمت میں بھی نشاندہی کر رہا ہے۔ آنے والے وقت میں دوستوں میں نے آپ سے عرض کیا کہ شمس اور زحل کی آپس میں نحس نظر ہوگی۔ یہ جو نحس نظر ہوگی یہ صاحب اقتدار لوگوں کے آپس میں جنگ و جدل کی سمت میں بات لائے گی۔ جنگ و جدل سے مراد یہ نہیں ہے خدا نخواستہ وہ ہتھیار اٹھائیں گے، ایک دوسرے فائرنگ کریں گے، یہ ہرگز بات نہیں ہے، بلکہ اختلافات جنم لیں گے۔ جو اپنا سورج ہے یہ اقتدار کا ستارہ ہے اور زحل جو ہے یہ سیاست کا ستارہ ہے، لہذا یہ دونوں ستارے آپس میں آمنے سامنے ہیں۔ اور بہت سارے پاکستان میں سیاستدانوں کے جو میں نے ذائچے بنائے ان میں زیادہ ترین دو ستاروں کو میں نے ایکٹیو سمجھا، اور بہت سارے ذائچوں میں سورج عطارد اور زحل کا کران بھی میں نے دیکھا اور دیگر ستاروں کے ان کے ساتھ ناظر ہونا بھی دیکھا۔ یہ جو دوستو ذائچے میں صورتحال ہے یہ بہت زیادہ محتاط رہنے کی ہے۔ مشتری دوستو اس وقت آج 8 سپٹمبر 2025 کو 19 درجے برج سرطان میں ہے اور مریخ جو ہے وہ 20 درجے برج میزان میں ہے، تو ذائچے میں مریخ کی اور مشتری کی آپس میں نحس نظرات ہیں۔ یہ جو نحس نظرات ہیں یہ برج سرطان والوں کو اور برج میزان والوں کو بہت زیادہ محتاط رہنے کی طرف اشارہ کر رہی ہیں۔ جو بندے نے برج میزان والے نے اپنے غصے اپنے جذبات پہ قابو نہ پایا تو اب وہ آنے والے وقت میں مشکلات کا شکار ہو جائے گا۔ یہ ایسے سمجھیے جیسے کہ کوئی بندہ قابل ہے، بہت اچھا پڑھا لکھا، اپنے فن میں ماسٹر آدمی ہے، لیکن اسے ہو سکتا ہے اس کی اصل جگہ جہاں پہ وہ ڈیزرو کرتا ہے جس سیٹ پہ، تو اسے وہاں نہ لگایا جائے اور وہ جذبات میں آ کے اپنی جاب کو سے استعفیٰ دے دے۔ یہ جو گرہن کے اثرات ہیں اور یہ جو ذائچے میں 2 ستاروں کے اثرات ہیں، اگر میں ان کو سب کو بیان کرنا شروع کروں دوستو تو اتنی لمبی ویڈیو ہو جائے گی کہ لوگ دیکھ نہیں پائیں گے، لیکن جنرلی میں یہ سمجھا دوں کہ یہ جو وقت ہے آپ دیکھیے، جب میں نے عرض کیا آپ سے کہ عدلیہ کا ستارے اب سٹرونگ ہوں گے، اب سپریم کورٹ میں موو چل پڑی ہے، پٹیشن دائر ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اصل بات انہوں نے آج تک چھپائی ہوئی تھی وہ بھی سامنے آنا شروع ہو گئی ہے۔ تو یہ دوستو ذائچے کے منصوبات ہیں۔ ان منصوبات میں ابھی جو چیزیں اور آنی ہیں اس میں سورج گرہن کے اثرات بھی آنے ہیں، تو آنے والا وقت تھوڑا مشکلات کا آئے گا۔ اور دوست آپ بڑا پوچھتے ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کرنا چاہیے، تو میں سب دوستوں سے ایک ہی بات عرض کرتا ہوں کہ میں نے ہر برج ہر ستارے کا اسم اعظم بتا دیا ہے، اس کا ورد رکھیں۔ اور اب آپ پوچھتے ہیں کہ ہمیں ہمارا ڈیٹ آف برتھ ٹائم آف برتھ نہیں پتہ، تو تھوڑی محنت زیادہ کریں۔ جتنے بھی بروج ہیں 12 برج ہیں، باقی ستارے ہیں، ان سب کے اسم اعظم میں نے بتائے ہوئے ہیں، میرے چینل پہ پڑھے ہیں، تو آپ سب بروج کے جو اسم اعظم ہیں اللہ تعالیٰ کے نام ہیں، آپ ان کا ورد شروع کر دیں۔ ڈیفینیٹلی اس میں کوئی نہ کوئی برج ایسا ہے اور ستارہ ہے جس کے تحت آپ پیدا ہوئے، تو جب آپ وہ پڑھیں گے اس کے پازیٹیو اثرات آپ پہ آئیں گے۔ یہ دوستو ایک بڑا مجرب ترین قاعدہ اور کلیہ ہے، اور یاد رکھیے گا مشکلات میں اپنے مالک کو یاد کرنا، اپنے رب سے توقع رکھنا، اور یہی مسلمان ہونے کی، ایمان ہونے کی نشاندہی ہے کہ اپنے مالک سے توقع رکھنا، اس کا ذکر کرنا اور اس سے دعا کرنا، یہ میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے۔ باقی دوستو ابھی ذائچے میں یہ جو نیگیٹو اثرات آنے ہیں شمس کے اور زحل کے، یہ ایسا ایسا میں بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ کل کی ویڈیو میں فردر جو باتیں سمجھ آئیں گی وہ انشاءاللہ ضرور کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور الحمدللہ جوک در جوک لوگ لے رہے ہیں اور اس کے اثرات بھی آ رہے ہیں۔ آپ اگر اپنے گرد و نواح میں دیکھیے کسی بھی اپنے عزیز کو جو بہت عرصے سے دوائیاں کھا کھا کے تنگ آ چکے ہیں، ان سے گزارش کریں کہ وہ پولی کیور ضرور اپنے لیے ایک آرڈر کریں اور 2 گولیاں صبح دوپہر شام کھائیں۔
انشاءاللہ ان کا معدہ بھی ٹھیک ہوگا، ان کے جسم کے اندر کہیں کوئی سوزش ہے وہ بھی دور ہو جائے گی، اور نظام بہتر ہوگا، اور کوئی فاسد مادے اگر جسم میں ڈپازٹ ہیں وہ بھی انشاءاللہ نکلنے شروع ہو جائیں گے۔